کے حضرت ختمی ماب تک ہر دور میں حسین کا مطلب حسین ہے۔ سارے پیغمبروں کے سفر ختم ہو گئے، نو کے سنا پا محو سفر اب حسین ہے۔ آدم سے لے کے حضرت ختمی ماب تک ہر دور میں حسین کا مطلب حسین ہے۔ میری آواز کا یوسف نہیں بکنے والا، سستے الفاظ کا بازار، سجا رہنے دو بھیک لفظوں کی وہی دیں گے ہے جن کی محفل، اس عقیدے کو سرے دستے دعا رہنے دو۔ بہت ہی خوبصورت خوبصورت اشعار سے نواز رہے تھے جناب نجف اترولی صاحب۔ حضرات شعروں کے ساتھ آپ حضرات بالکل انصاف سے کام لے رہے ہیں، اور خدا کرے محفل کے آخر تک اسی طرح آپ انصاف سے کام لیتے رہیں، آپ کی سماعتیں بیدار رہیں، اور اسی لیے میں آپ لوگوں کے بیچ حائل نہیں ہو رہا ہوں زیادہ۔ میں گزارش کر رہا ہوں جناب وفا ردولوی صاحب کی خدمت میں کو تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ جناب وفا ردولوی صاحب، چند اشعار ممدوح کے حوالے سے حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ مطلع پیش خدمت ہے۔ جو زندگی بے مثال گزرے تو موت بھی بے مثال رکھنا، جو زندگی بے مثال گزرے تو موت بھی بے مثال رکھنا، علی کا دامن نہ چھوٹ جائے یہ مرتے دم تک خیال رکھنا۔ جو زندگی بے مثال گزرے تو موت بھی بے مثال رکھنا، علی کا دامن نہ چھوٹ جائے یہ مرتے دم تک خیال رکھنا، علی کا دامن نہ چھوٹ جائے یہ مرتے دم تک خیال رکھنا۔ اور اس نے بچہ سماعت فرمائے، اگر علی کا معاملہ ہو لہو تو پھر لہو میں ابال رکھنا، اگر علی کا معاملہ ہو تو پھر لہو میں ابال رکھنا، منافقوں کو ذلیل کرنا نصاریوں کا خیال رکھنا۔ اگر علی کا معاملہ ہو تو پھر لہو میں ابال رکھنا، اگر علی کا معاملہ ہو تو پھر لہو میں ابال رکھنا، منافقوں کو ذلیل کرنا نصیریوں کا خیال رکھنا۔ یہاں سے جو زندگی بے مثال گزرے تو موت بھی بے مثال رکھنا، علی کا دامن نہ چھوٹ جائے جب مرتے دم تک خیال رکھنا، اگر علی کا معاملہ ہو تو لہو میں ابال رکھنا، اگر علی کا معاملہ ہو تو پھر لہو میں ابال رکھنا، منافقوں کو ذلیل کرنا نصیریوں کا خیال رکھنا، منافقوں کو ذلیل کرنا نصیریوں کا خیال رکھنا۔ اب یہاں سے شیر سماعت فرمائے، بھلے ہی دنیا کے غم تلاش ہیں، بھلے ہی دنیا کے غم تلاش ہیں، ہزاروں دل پر پڑے خراش ہیں، بھلے ہی دنیا کے غم تلاش ہیں، ہزاروں دل پر پڑے خراش ہیں، مگر ولایت کے آئینے پر نمت گمانی کا بال رکھنا۔ بھلے ہی دنیا کے غم تلاش ہیں، ہزار جس پر پڑے خراش ہیں، مگر ولایت کے آئینے پر نہ بدگمانی کا بال رکھنا۔ اور شیر سماعت فرمائے، جہاں جا جاتے ہیں بطور خاص پیش کر رہا ہوں، نماز و طاہر نہیں رہے گی علی کی مدحت نہ ہو سکے گی، نماز و طاہر نہیں رہے گی علی کی مدحت نہ ہو سکے گی، زمان جو طاہر نہیں رہے گی
علی کی مدد نہ ہو سکے گی. جو چاہتے ہو دبا نبی سم تو آپ تو اپنی روزی حلال رکھنا. دبا جو ظاہر نہیں رہے گی علی کی مدحت نہ ہو سکے گی. جو چاہتے ہو زبان میں سم تو اپنی روزی حلال رکھنا. سجا ہے وہ ممبر سلونی شیر سماج فورم بطور خواجہ اجازت ہے. سجا ہے وہ ممبر سلونی یہی ہے علم علی کی خوبی. سجا ہے وہ ممبر سلونی یہی ہے علم علی کی خوبی. جو چاہے مولا سے پوچھ لینا جواب دینا سوال رکھنا. سجا ہے وہ ممبر سلونی سجا ہے وہ ممبر سلونی یہی ہے علم علی کی خوبی. جو چاہے مولا سے پوچھ لینا جواب لینا سوال رکھنا. ایسے سماعت فرمائے بتاؤ رکھا. پلک جھپکتے ہی آئے حیدر وہ دیکھو ٹوٹا غرور خیبر. پلک جھپکتے ہی وہ آئے حیدر وہ دیکھو ٹوٹا غرور خیبر. کسی کے اوقات ہی نہیں تھی ہوا کے رستے میں جان رکھنا. کسی کے اوقات ہی نہیں تھی ہوا کے رستے میں جال رکھنا. پلک جھپکتے ہی آئے حیدر وہ دیکھو ٹوٹا غرور خیبر. کسی کے اوقات ہی نہیں تھی ہوا کے رستے میں جال رکھنا. اور جو بھیڑ آئے گی حاجیوں کی یہ دے گا ایمان کی گواہی. جو بھیڑ آئے گی حاجیوں کی یہ دے گا ایمان کی گواہی. خدا کی مرضی ہے اپنے گھر میں تیرا نشان کمال رکھنا. خدا کی مرضی ہے تیرے گھر اپنے گھر میں تیرا نشان کمال رکھنا. اور اس سماعت تمہیں بتاؤ رکھا علی کی عمر دراز کیا ہے سوا خدا کے کسے پتا ہے. علی کی عمر دراز کیا ہے سوا خدا کے کسے پتا ہے. جہاں پہ صدیاں ہیں چند لمحے وہاں مہینے نہ سال رکھنا. علی کی عمر دراز کیا ہے علی کی عمر دراز کیا ہے سبا خدا کے کسے پتا ہے. جہاں پہ صدیاں ہیں چند لمحے وہاں مہینے نہ سال رکھنا. اور شیر سماعت فرما اس کے بعد آخری شیر مقصد حاضر کروں گا. دیدار کعبہ کی مسکراہٹ سنا رہی ہے علی کی آہٹ. دیدار کعبہ کی مسکراہٹ سنا رہی ہے علی کی آہٹ. ہے آج واجب خوشی منانا غمِ زمانہ کو ٹال رکھنا. دیدار کعبہ کی مسکراہٹ سنا رہی ہے علی کی آہٹ. ہے آج واجب خوشی منانا غمِ زمانہ کو ٹال رکھنا. اور مقطع سماعت فرمائے. وفا علی کے غلام ہیں ہم اداس رکھتے نہیں رہتے نہیں کسی دم. وفا علی کے غلام ہیں ہم اداس رہتے نہیں کسی دم. یہی ہے عشق علی کی خوبی ہمارا چہرہ بحال رکھنا. وفا علی کے غلام ہیں ہم اداس رہتے نہیں کسی دم. یہی ہے عشق علی کی خوبی ہمارا چہرہ بحال رکھنا.